अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामास मास्टर। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल फितरत की आने वाली एक 7 और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा अरबाज फारिया से अपने पास रुकने का मुतालबा करेगा कि तुम मुझे टाइम दिया करो, मेरे पास रहा करो। मुझे इस बात से खुशी मिलती है कि तुम मेरे पास रहो। तुम जब मेरे पास होती हो तो मेरी तबीयत भी ठीक रहती है, लेकिन तुम जैसे ही मुझसे दूर जाती हो मेरी तबीयत भी खराब होना शुरू हो जाती है। जिस पर फारिया कहती है, मैं कोई नर्स या डॉक्टर नहीं हूँ जो तुम्हारा इलाज करूंगी, या मैं तुम्हारी कोई मुलाजमा नहीं हूँ जो हर टाइम तुम्हारे सर के साथ लगकर बैठी रहूंगी। ये सुनकर अरबाज को बहुत बुरा लगता है कि मैंने आखिर किस चीज की कमी छोड़ी है, अपनी मोहब्बत में क्या कमी छोड़ी है, या इसकी दौलत के लिए किसी चीज की कमी है मुझ में तो मुझे बता दे। लेकिन फारिया का एटीट्यूड तो कम होने का नाम ही नहीं ले रहा। फारिया बस सर में दर्द होने का बहाना करती है और अरबाज के पास से चली जाती है ताकि उसको अरबाज के पास ना बैठना पड़े। अरबाज को ये सब कुछ बहुत बुरा लगता है। वो कुछ दिन तो बर्दाश्त करेगा, लेकिन जब उसकी हद से बढ़ जाता है तो वो फारिया की दोबारा से मिन्नतें करना शुरू करता है कि फारिया मेरे साथ ऐसा मत करो। लेकिन फारिया को तो अरबाज की जरा सी भी फिक्र नहीं है और वो दोबारा से चली जाती है वहाँ से। और अरबाज की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब हो जाती है। अरबाज को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। फारिया अब जाती है उस बिलाल के पास जिसका उसको इंतजार है और जिससे वो अब मोहब्बत के दावे कर रही है। फारिया उसके पास जा रही होती है कि रास्ते में ही उसको कॉल करती है ताकि उसको बता दे कि मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ, लेकिन उसका तो नंबर ही नहीं लगता और वो फारिया को ब्लॉक कर चुका है। जब फारिया की कॉल अटेंड नहीं होती तो वो अपनी दोस्त की तरफ चली जाती है ताकि उससे पूछे कि इसने ऐसा क्यों किया है, और फिर कुछ दिन अपनी दोस्त के पास ही रहेगी। लेकिन जैसे ही पता चलेगा फारिया की माँ को और राफिया को पता चलेगा कि अरबाज की तबीयत ठीक नहीं है, हारिस उनको बताएगा क्योंकि हारिस का और अरबाज का कांटेक्ट था। तो हारिस अपनी माँ और बहन को कहेगा कि आप उनके घर जाएं और अरबाज भाई की तबीयत पूछ के आएं। तो जैसे ही राफिया और उसकी माँ जाएंगे फारिया के घर और अरबाज की तबीयत पूछेंगे, और जब फिर फारिया का पूछेंगे तो फारिया तो वहाँ पर मौजूद ही नहीं होगी। तो फिर अरबाज की माँ सारी हकीकत बताएगी कि आपकी बेटी क्या क्या कर रही है और उसने हमारे बेटे के साथ क्या किया है। मेरे बेटे की आज ये हालत सिर्फ और सिर्फ फारिया की वजह से है। फारिया की माँ उनसे बहुत ही ज्यादा माफिया मांगती है और कहती है शायद मेरी ही तरबियत में कोई कमी रह गई थी जिसकी वजह से मेरी बेटी ऐसी है। लेकिन अरबाज की माँ उनको हौसला देती है और कहती है कि हारिस और राफिया भी तो आप ही के बच्चे हैं, ये दोनों कितने सुलझे हुए हैं, इनको देखकर लगता ही नहीं है कि ये राफिया फारिया की बहन है, ये बहुत ही अच्छी लड़की है। इस तरह फिर राफिया और उसकी माँ काफी बार अरबाज की तरफ चक्कर लगाते हैं अरबाज की तबीयत का पूछने के लिए और फारिया का पूछने के लिए, क्योंकि फारिया तो किसी की कॉल ही अटेंड नहीं कर रही। लेकिन कुछ दिन बाद जब फारिया को पता चलता है कि वो लड़का बिलाल जो इससे मोहब्बत के दावे करता था वो तो एक धोखेबाज आदमी निकला है, तो फिर उसको लगता है कि उसको अपने घर वापस जाना चाहिए और अब अरबाज को दोबारा बेवकूफ बनाना चाहिए। वो आ जाती है अपने घर वापस। वो जैसे ही वापस आती है लेकिन उसमें कोई तब्दीली नहीं आती। उसका एटीट्यूड, उसका नखरा सब कुछ वैसे का वैसा ही है और वो अरबाज को मुंह तक नहीं लगाती, अरबाज की तबीयत तक नहीं पूछती। अरबाज को बहुत बुरा लगता है। और जब अरबाज और अरबाज के घर वाले फारिया से सवाल करते हैं कि तुम इतने दिन तक किधर थी और हमें बताना क्यों नहीं जरूरी समझा तुमने, तो फारिया उन सबको कोई जवाब नहीं देती और ये कहती है कि मैं आप सबको बताना जरूरी नहीं समझती क्योंकि ये मेरी पर्सनल लाइफ है और मैं जिधर चाहूँ जाऊँ, मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी। उन लोगों के बहुत ज्यादा इसरार पर फारिया को गुस्सा आ जाता है और वो फूट पड़ती है और वो सारी बातें शहबाज और अपनी बता देती है और वो कहती है मैं सिर्फ और सिर्फ इस घर में शहबाज की वजह से रुकी हुई हूँ क्योंकि मैं शहबाज को पसंद करती हूँ और दोबारा से उसी की बीवी बनना चाहती हूँ। अरबाज को ये सुन के बहुत गुस्सा आता है और वो फारिया के मुंह पर थप्पड़ मार देता है और वहीं पे खड़े खड़े फारिया को तलाक दे देता है। तो फारिया कहती है तुम मुझे ऐसे तलाक नहीं दे सकते। अरबाज कहेगा कि मुझे अपने भाई पर पूरा यकीन है, मेरा भाई बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, बल्कि मुझे अब तुम पर घिन आती है कि तुम किस तरह की लड़की हो और मैंने क्यों तुमसे शादी की। और अरबाज फारिया को धक्के देकर घर से बाहर निकाल देता है। दूसरी तरफ राफिया की माँ राफिया और हारिस को सारी बात बता देती है कि उसने दूसरी शादी की हुई थी और उसमें से उसकी एक बेटी भी है। तो राफिया बहुत नाराज होती है इस बात पर कि आपकी एक बेटी है और आपने उसको दूसरों के रहमो करम पर छोड़ा हुआ है सिर्फ इस वजह से कि हम लोग कुछ ना कहें, आप अभी जाएं और उसको लेकर आएं। इस तरह फिर राफिया
اپنی اس بہن کو خود پالتی ہے، اور جب فاریہ گھر سے نکالے جانے کے بعد اب اس کے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے تو وہ اپنے اسی گھر میں واپس آ جاتی ہے جدھر اس کی ماں اور بہن موجود ہیں، اور وہ آ کر دیکھتی ہے کہ یہاں پر تو ایک اور بچے کا اضافہ ہوا ہے۔ اس کو بہت غصہ آتا ہے، وہ سب پر بہت زیادہ چلاتی ہے، لیکن اب تو کوئی بھی اس کی بات سننے والا نہیں ہے کیونکہ وہ اس گھر کا خرچ نہیں اٹھا رہی، الٹا سب کے لیے مشکلات ہی پیدا کر رہی ہے۔ پھر شہباز اپنی ماں کو سمجھاتا ہے کہ آپ رافعہ کے لیے حارث سے بات کر کے ارباز کا رشتہ لے لیں تاکہ رافعہ اور ارباز کی شادی ہو جائے۔ میرے خیال میں رافعہ بہت اچھی لڑکی ہے اور وہ ارباز کو بہت ہی زیادہ خوش رکھے گی۔ اس طرح ارباز کی ماں رافعہ اور ارباز کی شادی کرا دیتی ہے، لیکن اس بات کا فاریہ سے چھپایا جاتا ہے کیونکہ وہ سب جانتے ہیں کہ فاریہ کوئی نہ کوئی ہنگامہ کھڑا کر دے گی۔ رافعہ ارباز کا بہت خیال رکھتی ہے اور ارباز بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کو جو تھوڑا بہت مسئلہ ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، ارباز ایک نارمل انسان رہ جاتا ہے۔ لیکن جب اس بات کا فاریہ کو پتہ چلتا ہے کہ رافعہ کی شادی ارباز سے ہو گئی ہے تو فاریہ بہت ہی زیادہ ہنگامہ کھڑا کرتی ہے اور وہ کتنی دفعہ رافعہ کو مارنے کی کوشش بھی کرتی ہے، لیکن ہر بار ارباز بیچ میں آ جاتا ہے اور ارباز رافعہ کو اس گھر میں بھی نہیں آنے دیتا کیونکہ وہ جانتا ہے میری بیوی کو اس پاگل عورت سے خطرہ ہے۔ اس طرح فاریہ کافی دن تک رافعہ کے پیچھے پڑی رہتی ہے، لیکن ارباز اس کو بچائے رکھتا ہے، اور فاریہ جس کے گھر میں ایک اور بچی ہے وہ اس کا بھی وجود برداشت نہیں ہے، تو فاریہ کو جیسے ہی موقع ملتا ہے وہ اس کو بھی مارنا شروع کر دیتی ہے۔ لیکن فاریہ کی ماں اب فاریہ کو دھمکیاں دینا شروع کر دیتی ہے کہ اب اگر تو نے میری بچی کو ہاتھ بھی لگایا یا پھر تو نے جا کر رافعہ کو کچھ کہا تو میں تیرا وہ حال کروں گی کہ دنیا یاد رکھے گی، یا میں تجھے اس گھر سے نکال دوں گی، پھر تو در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو جائے گی۔ جس کی وجہ سے رافعہ میں تھوڑا سا سدھار آتا ہے کیونکہ اس کو اس بات کا ڈر ہوتا ہے کہ اگر وہ اس گھر سے نکالی گئی تو وہ کدھر جائے گی۔ ویورز پھر دکھایا جاتا ہے کہ فاریہ ایک اور لڑکا پھنسا لیتی ہے اور اس کے ساتھ شادی تک بات چلی جاتی ہے، اور دوبارہ اپنی ماں کو اس بات پر قائل کرتی ہے کہ تم نے جھوٹ بولنا ہے ان لوگوں سے کہ میری یہ پہلی شادی ہے اور میری پہلے کہیں شادی نہیں ہوئی اور میں بہت ہی زیادہ اچھی لڑکی ہوں۔ تو اس کی ماں مان جاتی ہے کہ کہیں یہ جائے یہاں سے، ہماری جان چھوڑ دے۔ اس طرح فاریہ کی دوبارہ شادی ہو جاتی ہے اور یہ فاریہ کی تیسری شادی ہے۔ اب بھی اگر فاریہ نے اپنا گھر نہ بسایا تو اس کے لیے بہت ہی برا ہوگا۔ فاریہ پھر بھی اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتی، اس کو پیسہ دوبارہ سے مل گیا ہے، وہ دوبارہ گھومنے پھرنے نکل جاتی ہے، نہ اپنے شوہر کا خیال رکھتی ہے نہ اپنے گھر والوں کا خیال رکھتی ہے۔ دوسری طرف حارث جو کہ دوسرے ملک میں سیٹل ہو چکا ہے، وہ اپنی ماں کو کہتا ہے کہ آپ میرے پاس آ جائیں اور میری بہن کو بھی ساتھ لے آئیں اور میری ادھر شادی کریں تاکہ ہم لوگ یہاں پر ہی رہیں، اور اپنی ماں کو کہتا ہے کہ آپ ہمیشہ میرے پاس یہیں پر رہیں گی۔ اس کی ماں بہت زیادہ خوش ہوتی ہے کہ میں جس کا ساتھ دیتی تھی اس نے تو مجھے ایسے چھوڑ دیا، اور میں نے جن بچوں کو منہ تک نہیں لگایا ان کو ایسے ہی چھوڑا ہوا تھا، انہوں نے میرا کتنا ساتھ دیا ہے۔ پھر حارث کی ماں اپنی بیٹی رافعہ سے ملتی ہے اور اس کو بتاتی ہے، اور اب رافعہ تو ادھر جا نہیں سکتی کیونکہ اس کے شوہر کے لیے یہ ٹھیک نہیں ہے، اس لیے رافعہ اپنی ماں کو کہتی ہے کہ آپ چلی جائیں، اور اس طرح رافعہ کی ماں اپنا گھر بیچ دیتی ہے اور اپنی بچی کو لے کر حارث کے پاس چلی جاتی ہے۔ وہاں پر جا کر حارث کی شادی کرتی ہے اور اپنی بہو لاتی ہے۔ حارث بہت ہی زیادہ خوش ہے۔ ادھر فاریہ جو کہ تیسری شادی کر چکی ہے اور اس کی چال ڈھال میں ذرا بھی فرق نہیں آیا، لیکن جدھر سے اس نے اب شادی کی ہے وہ لوگ ویسے نہیں ہیں، نہ وہ شہباز جیسا ہے اور نہ ہی وہ ارباز جیسا ہے، وہ ایک بہت ہی سخت مزاج کا آدمی ہے۔ شادی کے شروع کے دن میں تو فاریہ نے بہت ہی زیادہ عیش کی جس پر اس نے کچھ نہیں کہا، لیکن کچھ دن بعد اس نے بھی اپنی اصلیت دکھانا شروع کر دی اور اس نے فاریہ کو ہر جگہ سے جانے سے روکا، یا اگر وہ گئی تو فاریہ سے پوچھا، لیکن فاریہ تو جواب دینا ضروری نہیں سمجھتی، تو پھر اس نے فاریہ کو ایک کمرے میں قید کر دیا اور فاریہ سے کہا کہ اب اگر تم نے باہر جانا ہو تو میری اجازت کے بغیر تم نہیں جا سکتی۔ اس کو ہر چیز اس کے کمرے میں ہی دی جاتی، نہ اس کو کسی سے ملنے کی اجازت دی اور نہ ہی وہ خود باہر جا سکتی۔ اس کمرے میں بھی صرف اور صرف اس کا شوہر ہی آ سکتا ہے، اس کے علاوہ اس کو کسی سے ملنے کی اجازت بھی نہیں۔ اس طرح فاریہ ایک کمرے میں اکیلے رہ رہ کر پاگل ہو جاتی ہے۔
اور اس کے گھر والوں میں سے کوئی کبھی اس کی خبر نہیں لیتا کیونکہ سب جانتے ہیں کہ وہ کس طرح کی لڑکی ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ڈرامہ سیریل فطرت کی آنے والی 7 اور لاسٹ ایپیسوڈ۔ ویورز، یہ صرف ہماری پریڈکشن ہے، حالات و واقعات آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں۔ ویورز، آپ کے خیال میں کیا فاریہ کا انجام ایسے ہی ہونا چاہیے؟ کیونکہ جو کسی کے ساتھ غلط کرتا ہے، جو کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے، آخرکار ایک دن وہ اسی گڑھے میں خود جا گرتا ہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔